پہلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ پاکستان کی طرف جو دیکھے گا اسے بھاری نقصان ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان نے واضح کر دیا، بولے دنیا کو پیغام گیا ہے کہ پاکستان اپنی حفاظت کرنا جانتا ہے، ہمیں اپنی مسلح افواج پر فخر ہے۔ پلوامہ کے بعد بالاکوٹ حملے پر پاکستان کا رد عمل دنیا نے دیکھا۔ مسلح افواج اور قوم نے دہشت گردی کا بہادری سے مقابلہ کیا۔ J10C کی شمولیت پر قوم کو مبارکباد دیتا ہوں۔ J10C سے ہمارا دفاعی نظام مزید مضبوط ہوگا۔ سب سے پہلے آپ کو خبر دیں گے، بھارتی میزائل غلطی سے فائر ہو جانے کی بھارتی وضاحت مشکوک ہے۔ بھارت خطے کے امن کے لیے خطرہ بن چکا ہے۔ مشیر قومی سلامتی معید یوسف کا اظہار تشویش، کہا پاکستان بھارت کے معاملے پر آنکھ بند نہیں کرے گا۔ کیسا ملک ہے جس کا میزائل چل گیا اور 3 دن بعد وضاحت کر رہا ہے؟ ہم دنیا کو بار بار بھارت کے ناقص دفاعی نظام کی طرف توجہ دلاتے رہے ہیں۔ عالمی برادری معاملے کا نوٹس لے۔ نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے۔ بھارت اپنے میزائل کی دیکھ بھال کرنے میں بھی ناکام۔ ناکارہ میزائل سسٹم خطے کے امن کے لیے خطرہ۔ آج 2.5 دن بعد ہندوستان کی حکومت کو یہ توفیق ہوئی کہ وہ ہمیں اور دنیا کو ایک سٹیٹمنٹ کے ذریعے یہ بتائیں کہ جی وہ ہمارا میزائل تھا اور معاف کیجئے گا غلطی سے وہ چل گیا، ہم تو اس کی صفائی کر رہے تھے، مینٹیننس کر رہے تھے اور وہ چل گیا اور چل کے پاکستان کی طرف ہی اس کا رخ ہو گیا۔ دنیا کو پرچار کرتا ہے کہ بہت ہی رسپانسبل ملک ہے اور پاکستان کی طرف انگلیاں اٹھاتا ہے، اور بدقسمتی سے دنیا نے بھی اپنی آنکھیں بند کی ہوئی ہیں کہ یہ ایک ایسا ملک ہے جس کا میزائل چل گیا وہ کہتا ہے۔ اب ہم نے بار بار دنیا کو یہ بات باور کرائی ہے کہ یہ ایک مودی سرکار ایک فیشسٹ آئیڈیالوجی ہے، یہ کسی منطق سے نہیں چلتے۔ کیا دنیا اب نہیں جاگے گی کہ ہندوستان ایک رسپانسبل نیوکلیئر سٹیٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کو انویسٹیگیٹ کریں کہ کیا وہ جو بات کر رہے ہیں وہ سچی بھی ہے کہ نہیں۔ یہ کوئی کھلونا نہیں ہے جو اڑ کے آیا ہے۔ ہندوستان اس پورے خطے کے لیے بلکہ اس طرح کے واقعات سے تو پوری دنیا کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ ایٹمی جنگ کا باعث بن سکتا ہے۔ بھارت نے 2 روز قبل پاکستان میں داغے گئے میزائل کو غلطی قرار دے دیا۔ بھارتی وزارت دفاع سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ میزائل سسٹم میں تکنیکی خرابی کے باعث میزائل فائر ہونے پر افسوس ہے۔ واقعے کی اعلیٰ سطح کی انکوائری کا حکم بھی دیا ہے۔ فاروق حبیب نے اپنے رد عمل میں کہا، بھارت نے پورے خطے کے امن کو داؤ پر لگایا ہوا ہے۔ اگر میزائل آبادی پر گرتا تو بہت بڑا نقصان ہوتا۔ یہ غیر ذمہ دارانہ ہے۔ بھارت خطے کے امن کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ امید ہے سلامتی کونسل کے مستقل ممبران اس پر خاموش نہیں رہیں گے۔